चले शुरू हो जाए फिर बिस्मिल्लाह। मैम स्टार्ट। आप कुछ पूछना चाहते हैं? आप दरवाजे पे खड़े थे, बताओ मुझे क्या पूछना चाहते हो, इसलिए मैंने कहा आप सब आना चाहते हैं तो आ जाइए, बताइए। मैम रेजोल्यूशन पास किया असेंबली में, किस हवाले से पीडीपी इसको देख रही है? देखिए, हम ये कहेंगे कि देर आए दुरुस्त आए, और आज पीडीपी ने ये साबित किया कि नंबर मैटर नहीं करते हैं। अगर अपोजिशन के पास एक आदमी हो, दो हो, तीन हो, तो वो अगर उनकी नीयत साफ हो, उनके पास अपना एक क्लियर कट एजेंडा हो, उनका इंटेंशन बिल्कुल ईमानदार हो, तो वो एक मेजॉरिटी वाली जमात को, सरकार को मजबूर कर सकते हैं कि जो जम्मू कश्मीर के लोगों की जो ख्वाहिशात हैं, जो उनकी कमिटमेंट है सरकार की, कि उसको पूरा करना है। तो मुझे लगता है कि जो वहीद पर्रा ने इनिशिएट किया, और जिस वक्त उसको उमर साहब ने कहा कि ये प्रोपेगेंडा है, कैमरा के लिए हो रहा है, तो आज मुझे लगता है ये पीडीपी की ही मेहनत का और उनका जो उन्होंने उस वक्त ये मसला उठाया, उसका नतीजा है कि आज जो वजीर आला ने कहा कि ये प्रोपेगेंडा है, कैमरा के लिए किया जाता है, हाफ हार्टेडली, आई विल से हाफ हार्टेडली, दिल बर्जास्ता होकर उन्होंने क्योंकि जो रेजोल्यूशन लाया है, अनफॉर्चुनेटली उसमें कहीं भी ये नहीं कहा गया कि हम मुखालिफत करते हैं 2019 में जो फैसला हुआ है, न ये कहा गया है कि 370 को रेस्टोर करो, बल्कि ये कहा है कि हमारा कंसर्न है, इस पे डायलॉग होना चाहिए। किसके साथ डायलॉग होना चाहिए? बीजेपी के रिप्रेजेंटेटिव्स के साथ डायलॉग होना चाहिए। किसके साथ डायलॉग होना चाहिए? जिन्होंने आज भी इसकी मुखालफत की, उनके साथ डायलॉग होना चाहिए। तो मैं समझती हूं कि जो पीडीपी का रेजोल्यूशन था वो बेहतर था। ये जो आज सरकार की तरफ से रेजोल्यूशन आया है, इसकी लैंग्वेज बेहतर हो सकती थी, कि इसमें ये कहा जा सकता था, जैसे पीडीपी रेजोल्यूशन में था, कि जो 2019 में फैसला किया गया हम उसकी मुखालिफत करते हैं, उसको कंडेम करते हैं, और साथ ही में ये कहा जाता कि ये जो हाउस है ये रिजॉल्व करता है कि जम्मू कश्मीर का स्पेशल स्टेटस 370-35A को रेस्टोर किया जाना चाहिए ओरिजिनल पोजीशन में, बजाय ये कहने के कि हमें फिक्र हो रही है, हमें कंसर्न है, एक डायलॉग होना चाहिए, और उसके बाद मुल्क की जो यकजहती को, उसको, इसमें मुल्क की यकजहती और इसमें क्या, आपस में क्या कनेक्शन है? तो मुल्क तो डाइवर्सिटी के लिए ये मुल्क माना जाता है, और इसी डाइवर्सिटी को देखिए, जम्मू कश्मीर के लोगों ने 1947 में हाथ मिलाया था कि ये मुल्क एक डाइवर्स है, इसमें यूनिटी, डाइवर्सिटी में यूनिटी है। तो मैं कहती हूँ चलिए देर आए दुरुस्त आए, अच्छा किया, और हम लोगों ने भी इसको सपोर्ट किया, पर शायद हम आपस में डिस्कस करके हो सकता है इस रेजोल्यूशन में कुछ हम अमेंडमेंट्स लाएं, जैसे कि जो वर्ड है जिसमें अपोज नहीं किया गया है, उस फैसले को कंडेम नहीं किया गया, अपोज नहीं किया गया, मे बी वी मे ब्रिंग दैट अमेंडमेंट, और साथ ही बजाय इसके कि कंसर्न है हमारा, हम ये कहें कि वी रिजॉल्व that the government of India restores the special status 370-35A, तो हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं, क्योंकि हम नहीं चाहते लोगों को धोखा दिया जाए, हम चाहते हैं लोगों के साथ ईमानदारी हो। और अगर नेशनल कॉन्फ्रेंस ने, सरकार ने अब एक कदम ले लिया, तो मुझे लगता है वो बहुत अच्छी बात है, हम उसको वेलकम करते हैं, मगर मैं समझती हूँ पीडीपी का काम है दूसरा स्टेप लेना, जो इस रेजोल्यूशन में कमियां हैं, खामियां हैं, उनको दूर करने के लिए इसमें अमेंडमेंट्स लाना। Do you mean that the PDP will be moving the resolution against the Article 370 again in the Assembly? नहीं, अगेंस्ट नहीं, हम अमेंडमेंट्स हो सकता है, अभी हम डिस्कशन चल रहा है पार्टी के अंदर, हो सकता है जो आज रेजोल्यूशन लाया गया, जिसमें मैंने कहा ना हाफ हार्टेडली ये रेजोल्यूशन लाया गया है, जो इसकी जबान होनी चाहिए थी वो जबान नहीं है इसमें। जैसे पहले तो आपको कंडेम करना चाहिए, इसका मतलब है कि आप 2019 के फैसले को आप अपोज करते हैं कि नहीं करते हैं, उसके बारे में कुछ नहीं कहा गया। उसके बाद रेस्टोर करने के बजाय डायलॉग करो, भाई किस चीज के लिए डायलॉग करो?
انہوں نے ہمارے کپڑے اتارے, انہوں نے ہماری تذلیل کی. اب آپ کہتے ہیں ہم اس سے ڈائلاگ کرو اس کے بارے میں کہ آپ نے ہماری تذلیل کیسے کی. تو مجھے لگتا ہے کہ اس کے بارے میں ہم آپس میں پارٹی میں مشورہ کر کے ہو سکتا ہے ہم اس ریزولوشن جس کو ہم کہتے ہیں دیر آئے درست ہے, اس میں لوگوں کی خواہشات کے مطابق, لوگوں کا جو جذبہ ہے اس کے مطابق کچھ امینڈمنٹس لے آئیں. میم یہاں پہ کچھ لیڈرز کا کہنا ہے کہ ایک بات کریں میم یہاں پہ کچھ لیڈرز کا کہنا ہے این سی اور بی جے پی کا وہ آپس میں ملے ہوئے ہیں, تو کیا کہنا ہے آپ کا اس کے وہ بارے میں؟ میں اس کے بارے میں Ma'am, how personally you believe the decision is totally with rigid and there is huge chaos with the amendments as well? Sorry? کیا؟ Ma'am, you believe that this decision is totally with the rigid and the confusion is there and you. نہیں, کنفیوژن نہیں, میرا یہ ہے, میرا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے ایک ریزولوشن لایا اور شاید نہیں لاتے اگر پی ڈی پی اس مدعے کو نہیں اٹھاتی, وہ آپ سب لوگ جانتے ہیں, عیان ہے, کیونکہ جس طرح عمر صاحب نے ریئیکٹ کیا, اسپیکر کو بولا ریجیکٹ کرو ریزولوشن کو, اس کے بعد کہا یہ کیمراز کے لیے ہو رہا ہے, تو لگتا ہے کہ ان کا دل اس میں نہیں تھا. اب اگر دل برداشتہ ہو کے انہوں نے یہ ریزولوشن لایا تو اس ریزولوشن کی زبان بہتر ہو سکتی تھی. Kind of. جیسے کہ یہ سب سے پہلے بتانا چاہیے تھا 2019 میں جو انکانسٹیٹیوشنل فیصلہ کیا گیا, جس سے ہماری جو گارنٹیز دی تھی ہندوستان کے کانسٹیٹیوشن نے وہ ہم سے چھینی گئی, اسپیشل اسٹیٹس چھینا گیا, 370 چھینا گیا. ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں اس فیصلے کو. کہیں یہ بات کہی ہے انہوں نے؟ نو. اس کے بعد کہ اس کو ریسٹور کرنا, ہم اس ریزولوشن کے مادھیم سے گورنمنٹ آف انڈیا پہ یہ زور ڈالتے ہیں کہ اس کو ریسٹور کیا جائے, وہ بھی نہیں کہا گیا. ہم کنسرن ایکسپریس کرتے ہیں اور ہمارے ساتھ ڈائلاگ ہونا چاہیے. کس کے لیے ڈائلاگ ہونا چاہیے؟ کیا اس میں کوئی ڈاؤٹ ہے کہ ہم سے ہمارا جو وعدہ کیا تھا 1947 میں, جو ہمارے کنڈیشنز تھے یونیلیٹری, ان کو ڈیلیٹ کیا گیا, ختم کیا گیا, ان کو واپس کیا جانا. میں سمجھتی ہوں انہوں نے ریزولوشن لایا مگر ہاف ہارٹیڈلی لایا, اس میں گنجائش ہے اور ہم کوشش کریں گے آپس میں ڈسکس کر کے اس میں کچھ امینڈمنٹس لائیں. You believe the credit is with the PDP party because اٹ از ناٹ اباؤٹ کریڈٹ اینڈ ڈیبٹ, اٹ از اباؤٹ کہ جو talking about Wahid Paraz statement. بالکل دیکھیے جو وعدے, چاہے نیشنل کانفرنس ہے چاہے ہم ہیں, جو ہم نے الیکشن میں لوگوں کو بولا کہ اگر آپ ہمیں اسمبلی میں بھیجیں گے تو ہم سب سے پہلا ریزولوشن جو ہے 370 کے اوپر کہ اس کو فیصلے کو کنڈیم کرتے ہوئے ریسٹوریشن کے لیے کریں گے. پی ڈی پی تو ہم نے تو اپنا وعدہ نبھایا, مگر نیشنل کانفرنس نے اس میں کافی ہچکچاہٹ دکھائی, اور آج لگتا ہے کہ لوگوں کا پریشر جو پڑا, جو لوگ دیکھ رہے تھے کہ انہوں نے آتے ہی وہ جو ہے اپنا وعدہ نبھانے سے مکر گئے ہیں, تو مجھے لگتا ہے اس نے ان کو مجبور کیا. بٹ آئی ول اسٹل سے کہ اس کو بہتر زبان میں لایا جا سکتا ہے. جی آپ کو لگتا ہے جس وقت شو جیسے عمر اللہ نے جو وحید پرا نے پیش کیا تھا پہلے بھی اسے کہا کیمراز کے لیے, ٹوڈے اٹ واز آلسو فار دا کیمراز اینڈ شو. نہیں, ہم نے تو خیر کیمرہ کے لیے نہیں لایا ہے, ہم تو 3 لوگ ہیں, ہم نے یہ دکھا دیا ہے کہ پی ڈی پی کی تعداد کوئی میٹر نہیں کرتی ہے, پی ڈی پی کا انٹینشن, پی ڈی پی کا جو ایمانداری ہے وہ میٹر کرتی ہے. اور ہم نے ایک 50 MLAs کی سرکار کو مجبور کیا, چاہے انہیں ٹوٹا پھوٹا ریزولوشن لانے پہ مجبور کیا, تو مجھے لگتا ہے یہ پی ڈی پی کی کامیابی ہے, مگر اس کو ٹھیک کرنے کی, درست کرنے کی ضرورت ہے. تھینک یو. ابھی تو پہلے اس کی بات کریں گے نا. تھینک یو. میم اس میں عمر عبداللہ نے کہا کہ اسمبلی نیشنل کانفرنس نے اسمبلی میں اپنا کام کر دیا ہے, جو انہوں نے لوگوں سے وعدہ کیا تھا وہ پورا کر دیا. نہیں, میں نے تو کہا نا کہ یہ بہتر طریقے سے ہو سکتا تھا. پہلے تو انہوں نے پرسوں اس کو ریجیکشن کے لیے اسپیکر کو بولا اس کو ریجیکٹ کرو, جس پہ وحید پرا نے پھر ان کو بتایا کہ آپ لیڈر آف دا ہاؤس ہیں, آپ ریجیکٹ کرنے کا آرڈر نہیں دے سکتے. اس کے بعد آج لایا پر ہاف ہارٹیڈ لایا ہے. جیسے میں نے بار بار کہا, اس کی جو زبان ہے وہ ایک بروٹ میجورٹی والی سرکار کی زبان نہیں لگتی, وہ ایک جس کو لوگوں نے اکثریت دی ہے وہ زبان نہیں لگتی ہے. وہ زبان لگتی ہے کوئی بیچارہ بے بس بے کس لاچار جس کے پاس زبان ہی نہیں ہے, ایسی زبان استعمال کی ہے. اس کو ہم کوشش کریں گے, پی ڈی پی اس ریزولوشن کو درست کرنے کی ہم کوشش کریں گے. میم جو ووٹس ملے ہیں ابھی تک یہ بھی کنفرم نہیں ہو سکا کہ کیا اس میں کانگریس نے بھی اپنا ووٹ کیا ہے. دیٹس یور جاب ٹو سی, وہ تو مجھے نہیں معلوم, وہ تو آپ کا جاب ہے, آپ لوگ وہاں تھے, میں تو وہاں نہیں تھی. نیشنل کانفرنس کی طرف سے الزامات لگائے جا رہے ہیں کہ جنہوں نے یہاں پہ ان کو پی ڈی پی نے پناہ دی, بی جے پی کو ان کی طرف سے آرٹیکل 370 ریموو کیا گیا, تو آج پی ڈی پی ہی وہاں اسمبلی میں ریزولوشن پاس کر رہی ہے. نیشنل کانفرنس تو کچھ بھی کہہ سکتی ہے, ان کا کیا ہے, وہ تو کچھ بھی کہنے کو کہہ سکتے ہیں.
मुझे तो हर उनके बात पे ताजुब हो रहा है कि 50 असेंबली मेंबर होने के बावजूद भी पीडीपी को जोर लगाना पड़ा इस रेजोल्यूशन को लाने के लिए, तब जाके नेशनल कॉन्फ्रेंस ने एक टूटा फूटा रेजोल्यूशन लाया, जिसको हम उसके बावजूद हम वेलकम करते हैं। थैंक यू सो मच।